أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه بارك وسلم عليه. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. ناظرين كرام وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ادارہ تحقیقات امام اہدا یوٹیوب چینل سے مجید اللہ قادری آپ کے سامنے حاضر ہے. آج سے ہم اپنے اس یوٹیوب چینل کی ابتدا کر رہے ہیں. سب سے پہلے آپ سماعت کیجئے قرآن کریم کی سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 22 کی تلاوت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. صدق الله العظيم. ناظرین کرام، آپ نے ابھی سورہ مجادلہ کی آیت کی سماعت کی. دعا گوں اللہ تعالیٰ اس کی سماعت کو اور قرأت کرنے والے کی قرأت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آئیے سب سے پہلے میں اس آیت کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اللہ فرماتا ہے، تم نہ پاؤ گے ان لوگوں کو جو یقین رکھتے ہیں اللہ اور پچھلے دن پر کہ دوستی کریں ان سے جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی، اگرچہ وہ ان کے باپ یا بیٹے یا بھائی یا کنبے والے ہوں. یہ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان نقش فرما دیا اور اپنی طرف کی روح سے ان کی مدد کی، اور انہیں باغوں میں لے جائے گا جس کے نیچے نہریں بہیں، ان میں ہمیشہ رہیں، اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی. یہ اللہ کی جماعت ہے، سنتا ہے، اللہ ہی کی جماعت کامیاب ہے. سامعین کرام، ناظرین کرام، آپ نے سورہ مجادلہ کی آیت کا ترجمہ ملاحظہ فرمایا. میں ایک حصے کو دوبارہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اور آپ اس کو بغور سماعت فرمائیں کہ اس کے ترجمے کے اندر کیا کہا گیا ہے. اولئک کتب فی قلوبہم الایمان و ایدہم بروح منہ. یہ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان نقش فرما دیا اور اپنی طرف سے اپنی روح سے اس کی مدد کی. ہمارے اسلاف نے، مشائخ نے، اگر آپ تاریخ میں غور کریں گے تو علم العادات کا استعمال اس طرح بھی کیا کہ وہ اپنے اسلاف کے تاریخ پیدائش یعنی سال ولادت یا ان کا سال وصال علم العادات سے نکالتے ہیں، جو عدد بنتے ہیں اس کو پھر قرآن کریم کی آیات کے اندر تلاش کرتے ہیں کہ اگر وہ ایسی آیت مل جاتی ہے جس سے وہ عدد پورے ہوتے ہیں تو وہ ان کا ایک گمان ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس شخصیت کے لیے اس آیت کے اندر پیدائش کے حوالے سے یا وفات کے حوالے سے. یہ ایک مستحسن عمل ہے.
کوئی واجب سنت فرض نہیں ہے، ایک مستحسن عمل ہے، ایک علم ہے، علم الاداد ایک علم ہے، اور اس طریقے سے کام کیا جاتا ہے. اب اگر میں نے جو آیت کا حصہ تلاوت کیا تھا اولائکا سے لے کر روح تک، اس کے 1272 عدد بنتے ہیں، 1272 عدد بن رہے ہیں علم الاداد کے لحاظ سے. اب اس کس شخصیت کا اس عدد کے لحاظ سے سال پیدائش بنتا ہے؟ جس کا سال پیدائش بنتا ہے اس کا نام ہے احمد رضا خان قادری بریلوی رحمت اللہ علیہ. جو فرزند ہیں مولانا مفتی نقی علی خان قادری برکاتی بریلوی رحمت اللہ علیہ، جو بیٹے ہیں حضرت مولانا مفتی محمد رضا علی خان بریلوی رحمت اللہ علیہ. احمد رضا رحمت اللہ علیہ کی ولادت بریلی شہر میں سن 1272 10 شوال کو ہوئی تھی، اور انگریزی لحاظ سے ان کی جو پیدائش ہے وہ 14 جون 1856 ہے. کیونکہ آپ بریلی میں پیدا ہوئے اس لیے مشہور ہے، جس طریقے سے دہلی میں پیدا ہونے والے دہلوی ہو گئے، شاہ ابو اللہ دہلوی ہو گئے، وہ دہلی میں پیدا ہوئے تھے. شاہ عبدالحق دہلوی ہو گئے، دہلی میں پیدا ہوئے تھے. نظام الدین دہلی میں رہے، دہلوی کہنے لگے تھے. اس لحاظ سے مولانا احمد رحمۃ اللہ علیہ کیونکہ بریلی شریف میں پیدا ہوئے، شہر بریلی میں، اس لیے وہ نہیں بلکہ ان کے دادا سے بریلوی کہلاتے آ رہے ہیں. دادا بھی بریلی کے تھے، والد بریلی کے تھے، وہ خود بھی بریلی کے تھے. اب اسی آیت کے جو میں نے تلاوت کی، اس سے ذرا سا پہلے کا حصہ، جو شروع کا حصہ کہتے ہیں نا، جو اللہ تعالی سے شروع ہو رہا ہے، اللہ فرما رہا ہے اس کے اندر کہ تم نہ پاؤ گے ان لوگوں کو جو یقین رکھتے ہیں اللہ اور پچھلے دن پر کہ دوستی کریں. اب اسی شخصیت کے متعلق دیکھیے، ابھی پہلے ترجمہ آپ نے دیکھا تھا نا، سوچا کہ یہ وہ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان نقش کر دیا اور اپنے روح سے ان کی مدد کی. اب ان کا کریکٹر اس سے پہلے کیا ہو سکتا ہے وہ آپ دیکھیے. اس آیت کے حصے میں، پہلے حصے میں ترجمہ یہ ہے کہ تم نہ پاؤ گے ان لوگوں کو جو یقین رکھتے ہیں اللہ اور پچھلے دن پر کہ دوستی کریں ان سے جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی، اگرچہ وہ ان کے باپ بیٹے بھائی یا کنبے والے ہوں. یعنی یہ شخصیت جس کے دل میں نقش ہے، ایمان ہے، اس کی یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ دوستی ان سے کرے جو کفار کی شکل میں ہو یا ان کا ایمان نہ ہو، چاہے پھر وہ ان کے بیٹے باپ بھائی کنبے والے کوئی نہ ہو. تو یہ اس کا ایک کریکٹر ہوگا جو آگے نظر آئے گا. احمد رضا بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کہ جب شخصیت کو آپ دیکھیں گے، ان کے 1272 سے لے کر 1340 تک یا 1856 سے لے کے 1921 تک، پوری شخصیت کردار جب آپ کے سامنے آئے گا اور آپ مطالعہ کریں، کسی کا بھی کتاب کا مطالعہ کر لیں جس میں ان کی شخصیت کا کردار بتایا گیا ہو، تو یہ آپ پائیں گے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول سے گستاخی کرنے والے یا اللہ رسول کے مخالف کفار مشرک، ان سے وہ سخت نفرت رکھتے تھے. اور ان کے اگر کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں یا اللہ کے الوہیت کی شان میں کوئی گستاخی کرتا تھا تو وہ سخت جواب دیتے تھے، یعنی وہ ان پر شدت کرتے تھے قلم کے لحاظ سے کہ بھائی ان سے دوستی نہ کرو. ان کی شدت یہ تھی کہ دوستی ان سے کرو. ویسے قرآن نے منع کیا کہ نہ نصارہ کا دوست بناؤ، نہ یہودی کا دوست بناؤ، نہ کفار کا دوست بناؤ، نہ مشرک کا دوست بناؤ. تو اب جاری بات ہے جب گستاخی کوئی کرتا ہے تو وہ کہتے ہیں اسے دوستی نہ کی جائے، اس کا نام ہے شدت. اچھا قرآن کریم کے اگر آپ سورہ فتح کی آخری آیت کیسے تلاوت کرتا ہوں، آپ دیکھیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذین معاہ وشداء الکفار رحماء بینہم. اب قرآن کہہ رہا ہے محمد اللہ کے رسول ہیں، ان کے ساتھ والے کافروں پر سخت، اور جب آپس میں ملتے ہیں نرم دل ہیں. یہ کریکٹر ہوتا ہے کہ دشمن نے احمد جو ہے ان سے وہ نفرت کرتے ہیں، ان سے دوستی نہیں کرتے، لیکن جو محبت رسول والے ہیں ان سے نرمی سے پیش آتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں. اسی لیے اس جگہ پر احمد، کیونکہ عربی، فارسی، اردو تینوں زبانوں کے بہت اعلیٰ شاعر تھے، انہوں نے اسی آیت کی روشنی میں اور اپنا کریکٹر کو بتانے کے لیے انہوں نے ترجمہ کیا اس آیت کی روشنی میں ایک شعر کے اندر، اس طرح فرمایا کہ دشمن احمد پہ شدت کیجیے، دشمن احمد پہ شدت کیجیے. اور جو آیت میں نے پڑھی تھی والذین معاہ اشداء علی الکفار، یہ اس کا ترجمہ ہے. ملحدوں سے کیا مروت کیجیے، آپس میں تو محبت ہوگی، ملحدوں سے مروت نہیں ہوگی. مولانا احمد رحمۃ اللہ علیہ کا جو آپ زندگی دیکھیں گے، ان کی قلمی یا علمی یا تصنیفی زندگی تقریباً 55 سال کا محیط ہے.
55 سال وہ مستقل لکھتے رہے عربی میں، فارسی میں، اردو میں، فتوے دیتے رہے، کتابیں لکھتے رہے، شاعری کرتے رہے، سب کچھ ہوتا رہا 55 سال کے اندر. اب 55 سال میں جو کرتے رہے وہ ایم کیا تھا ان کا، یعنی ان کا اپنا ایم کیا تھا پوری زندگی کا، میں بتا رہا ہوں. اور وہ پھر میں ایک آیت پڑھوں گا، یہ سورہ احقاف کی 15 آیت ہے اور سورہ نمل کی 19 آیت کا حصہ ہے. وَأَنْ عَامَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ، اور میں وہ بھلا کام کروں جو تجھے پسند آئے. یہ موٹیو تھا زندگی کا مولانا احمد رحمۃ اللہ علیہ کا، کہ میں وہ کام کروں جب تک اللہ نے تجھے حیات دی ہے مجھے کہ تم اس سے راضی رہے، وہ بھلائی کے کام کروں. پھر انہوں نے اسی بات کو اپنے ایک جو انہوں نے درودیہ، انہوں نے ایک نظم کہی تھی بہت بڑی، اس میں فرمایا کہ کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود. تو اب یہاں بھی انہوں نے، اب دیکھنا شاعر ہے نا، تو اب وہ انہوں نے موٹیو بھی بنایا کہ میں وہ کام کروں جو اللہ تو جس میں تو راضی ہو جا، اور انہوں نے کر کے بھی دکھایا. زندگی بھر انہوں نے کبھی کافر سے، کسی دشمن دین اسلام سے کبھی دوستی نہیں کی انہوں نے، لیکن اپنوں کے ساتھ انہوں نے ہمیشہ بہت اچھا رویہ رکھا اور ہمیشہ رکھا. ظاہر بات ہے اخلاق تو سب سے بڑی چیز ہے نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تو ہم سب جانتے ہیں. اب اگر اس کا پرتاؤ نہ ہو، یہ لوگ جو وارثین ہوتے ہیں علوم نبوت کے، تو علوم نبوت کا صرف ظاہری علم کے نہیں بلکہ باطنی اور عملی علوم کے بھی اور عمل کے بھی وہ پرتاؤ ہوتے ہیں. اگر عالم دین کوئی باعمل نہ ہو اور اخلاق اچھا نہ ہو تو آدمی کہہ سکتا ہے کہ بھائی یہ نبی کا تو پرتاؤ نہیں ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ نبی کے وارثین ہیں علوم کے، تو وارثین وہ ہوتے ہیں جو عالم باعمل ہوتے ہیں. مولانا رحمۃ اللہ کے دست سے بہت سارے وصف ہیں، انشاءاللہ آپ پروگراموں میں دیکھتے رہیں گے. میں اختصار سے چند ایسی چیزیں بتانا چاہ رہا ہوں ابھی آپ کو، تاکہ آپ کے ذہن میں شخصیت کا کوئی ایک امیج بنے اور آپ اس کا مطالعہ کریں تو پھر آپ کو یہ تدبیر نظر آئے کہ مجھے قادری نے جو بات کہی تھی وہ صحیح تھی. مثلا احمد رحمۃ اللہ علیہ بر صغیر کے اندر ایک ایسے مصنف ہیں، محقق ہیں، کہ جنہوں نے 500 سے زیادہ کتابیں لکھی ہیں، اور ایسے لکھنے والے یقیناً بر صغیر میں کئی ایک ہیں. لیکن احمد رضا کی خاصیت یہ ہے کہ 500 سے زیادہ لکھی ہیں، اور اتنی لکھی ہیں کہ محققین نے ان کو 1000 تک بتایا ہے. اب 1000 کتابیں یا 900 کتابیں یا 800 کتابیں بہرحال بہت بڑی فکر ہے، یعنی 500 سے اوپر سے ہم جاتے ہیں تو یہ بہت فکر. اچھا یہ کتاب کتابچے نہیں 4 صفحے والے، بڑے بڑے فتوے ہیں اس میں، بڑے بڑے رسائل ہیں، اور وہ بھی کس میں؟ اردو زبان میں، عربی زبان میں، فارسی زبان میں. تینوں زبانیں جو علمی زبانیں کہلاتی ہیں اور بین الاقوامی زبانیں کہلاتی ہیں، تینوں زبانیں میں احمد رضا نے لکھا ہے 55 سال تک. اور کتنا لکھا؟ جن کی تعداد جو ہے وہ محققین نے 1000 تک بتائی ہے، ممکن ہے کم زیادہ ہو، لیکن بہرحال 850 کی تو میرے پاس ادارے تحقیقات میں فہرست موجود ہے. جو بھی اس فہرست کو دیکھنا چاہتا ہے ہم انشاءاللہ اس کو اپنے اس میں بھی میڈیا پہ دے دیں گے آپ کو، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، پوری کتابیں آ جائیں گی. باقی کتابیں ہم تلاش کر رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ مل جائیں گی، تاکہ ریویسٹ لسٹ ہماری جو ہے 850 سے بڑھ کر 950 تک آ جائے. تو ایسا مصنف آپ کو برصغیر میں نہیں ملے گا، بلکہ شاید، میں دعویٰ نہیں کر رہا، شاید کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ عالم اسلام کے 1400 سال کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو شاید ہی کچھ مصنف ہوں گے جن کی کتابوں کی تعداد 500 سے زیادہ اور 1000 کے لگ بھگ ہوگی. تو ان میں ایک احمد رضا ہوں گے بر صغیر جو واحد. اس کے بعد دوسری جو آپ کی خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ محققین جو پچھلے ہیں، میں خدا خاصا کرٹیسائز کے اندر سے نہیں کر رہا، ہمارے اسلاف کے اندر مفسرین بھی بہت سارے ہیں، محدثین بھی بہت سارے ہیں، فقی مجتہدین بھی ہیں، مفتیان بھی ہیں، تاریخ داں بھی ہیں، بہت کچھ ہے، اور کئی ایک نے کئی جہتوں میں لکھا ہے. اس سے بھی مجھے کوئی انکار نہیں، ظاہری بات ہے لکھنے والے اب لکھتے ہیں. بہت سے موقعین ایسے جن کو اگر آپ مطالعہ کرتے ہیں تو صاحب یہ تاریخ بھی جانتے ہیں، یہ فقہ بھی جانتے ہیں، یہ تفسیر بھی جانتے ہیں، یہ اخلاق بھی جانتے ہیں، تصوف بھی جانتے ہیں، سلوک بھی جانتے ہیں، بہت سارے علوم. لیکن پھر ان مفتیان میں یا ان محققین میں ایسے کم ہوتے ہیں، یعنی انہیں بہت ہوں گے لیکن ساتھ میں ایسے کم ملتے ہیں جو علوم میں
عقلیہ کے اوپر بھی دسترس رکھتے ہو، کتابیں لکھی ہوں، مثلا سائنس کے علوم، تجارت کے علوم ہیں، معاشیات کے علوم ہیں، معاشیتی علوم ہیں، فقہ کے آپ کے اس قسم بہت سارے علوم ہیں، پھر سائنس زیادہ ایک ڈسپلن نہیں ہے، میڈیکل سائنس بھی ہے، بایولوجیکل سائنس بھی ہے، بوٹنیکل سائنس بھی ہے، ارتھ سائنس بھی ہے، بہت ساری سائنس ہیں. ایسے عالم، عالم اسلام کی بات کر رہا ہوں، اس سے بڑے صغیر کی نہیں، عالم اسلام کے اندر آپ اگر تلاش کریں گے تو کم کم ایسا ہوگا کہ ایک طرف وہ بہت بڑے محدث بھی ہیں اور بہت بڑے فلاسفر بھی ہوں، اور فلاسفر کے ساتھ صرف ایک فلاسفی بھی نہیں بلکہ مختلف علوم پر ان کا کام ہو، ایسا بہت کم ملے گا. امام غزالی بے شک ان میں سے ایک ہیں، فارابی ان میں سے ایک ہیں، سیوطی نے بہت کچھ لکھا، حضرت شورانی نے بہت کچھ لکھا، بہت لکھا، لا ابن ابن نے بہت کچھ لکھا، لیکن جو میں بات بتانے جا رہا ہوں یہ کہ علوم نقلیہ کے جو مختلف ڈسپلن ہیں اس کے اندر اگر آپ کو سب سے زیادہ ڈسپلن میں علوم نقلیہ کی بات ملے گا عقلیہ کے اندر، وہ صرف احمد رضا ہے. یعنی یوں آپ کہہ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں کہ جتنے بھی 100 سال پہلے تک مروجہ علوم کے نام آپ گن سکتے ہیں اس زمانے کے لحاظ سے، ان تمام علوم اور فنون میں احمد رضا کی ایک نہ ایک تصریف ضرور موجود ہے، چاہے وہ عربی میں ہو، چاہے وہ فارسی میں ہو، چاہے وہ اردو میں ہو. پھر آپ فتاوا میں چلے جائیے. اب فتاوا میں آپ جب جائیں گے تو میں برصغیر کی بات کر رہا ہوں، عرب میں جہاں فتاوا اردو عربی میں ہوں گے نا، اس لیے میں وہاں بات نہیں کر رہا، میں برصغیر کی بات کر رہا ہوں. برصغیر کے اندر پچھلے 200 سے 250 سال کے اندر جو ہیں اردو میں فتاوا لکھے گئے ہیں، اس سے پہلے فارسی رواج تھا، فارسی کے فتاوا ملتے ہیں، اس سے پہلے عربی کا رواج تھا، عربی کے ملتے ہیں. یعنی قاضی خان کی طرف چلے جائیں، وہ صاحب آپ کو عربی میں مل جائیں گے. تزاریہ چلے جائیں آپ ہندی میں آ جائیں، فتح ہندی میں آ جائیں، یہ سارا فارسی ملے گا. تو یہاں پر ہماری ایک ایولیوشن ہے کہ عربی فتح بھی ملیں گے شروع کی صدیوں میں، پھر آپ کے 10 سے لے کر آپ کے 12 تک جو ہے آپ کو مل جائیں گے فارسی فتح، اور 12 کے بعد سے اب تک مل جائیں گے جو 300 سال ہونے پا رہے ہیں اردو فتح. اردو فتح میں آپ تمام مفتیان کو پڑھ لیجئے گا، ان کی فہرست دیکھ لیجئے گا، آپ کو مفتیان کے اندر کوئی بھی مفتی سائنسدان نہیں ملے گا. یہ ایک میں بات کہہ رہا ہوں، اس لیے کہ احمد رضا رحمۃ اللہ علیہ نے صرف نماز، روزے اور دیگر اسلامی مسائل ہی پر گفتگو نہیں کی فتاوے کے اندر، اور یہ کہیے کہ ان سے سوالات پوچھے گئے یا پچھلے بار سے پوچھے نہیں گئے. ان سے جب پوچھے گئے، چاہے وہ فزکس کا سوال ہو، میتھمیٹکس کا سوال ہو، جیومیٹری کا سوال ہو، معاشیات کا سوال ہو، بینک کا سوال ہو، بیمہ کا سوال ہو، کسی قسم کا سوال، احمد رضا نے اس کا جواب دیا ہے. تو احمد رضا کے زخیم فتاوی جو 12 جلدوں میں ہیں اور بڑی سائز کے اندر ہیں، ان میں جاری بات ہے کہ وہ 1200 کو جب مزید کام کیا گیا، ان کا فارسی عربی کا ترجمہ کیا گیا، ان کے فہرست بنائی گئی، ان کے ماخذ نکالے گئے، اب یہ 30 جلدوں میں شائع ہو رہا ہے جس کے اندر 22,000 صفحات ہیں اور 6,500 اس کے اندر آپ کے فتاوی ہیں اور 200 سے زیادہ رسائل ہیں، اور یہ تینوں کام عربی، فارسی، اردو کے اندر موجود ہیں. ایسے مفتیان بر صغیر میں بہت کم ہیں جن کے تینوں زبانوں میں، کثیر تعداد میں تینوں زبانوں کے اندر فتاوی موجود ہوں، سوات میں رسائل بھی ہوں، نہیں ہے. اگر ہے تو احمد، اور پھر وہ اس کے اندر سائنسی علوم پر لکھ کر احمد نے اپنے آپ کو مفتی کی حیثیت سے بحیثیت سائنسداں بھی منوایا ہے. اگر آپ پڑھیں گے تو آپ یقین کریں گے کہ سائنس صرف ایک نہیں بلکہ سائنس کے تمام ڈسپلن کے اندر ان کے آرٹیکلز موجود ہیں، کتابیں موجود ہیں، تصنیفات موجود ہیں. اس لحاظ سے اگر کوئی بر صغیر ہی نہیں پورے عالم اسلام کے اندر اگر مفتیوں میں کسی کو دیکھا جائے گا تو مفتی احمد رضا خان جو ہیں وہ مفتی کے ساتھ ساتھ ایک مسلم سائنسداں بھی نظر آتے ہیں. اس کے بعد ایک اور چیز بتا دوں، وہ یہ کہ 1856 کا زمانہ ہم سب جانتے ہیں، 1856 سے لے کر 1921 یہ آل حضرت کی پیدائش مثال کا زمانہ، اس پورے زمانے کے اندر انڈیا کے اندر برصغیر کے اندر انگریز مسلط ہو گیا تھا. انگریز مسلط ہونے کے بعد ہندو کے دائرے بات ہے ان کو زیادہ ان کو سپورٹ ملی، ہندوؤں نے انگریزوں سے مل کر اور انگریزوں نے خود اور انگریزوں نے کچھ مسلمانوں کو اپنا ہم بنا کر ان سے کام لیا اور اسلام کے چہرے کو بگاڑنے کی بہت زیادہ کوشش کی. یعنی صرف
اشارتاً کہہ رہا ہوں، آپ جا کر مطالعہ کیجئے، ایسی بھی کوشش کی مسلمانوں کو اب ہم نوا بنا کر کہ مسلمانوں کے اس وقت کے لیڈروں نے کہہ لیے یا علماء نے کہہ لیے جنت کا انکار کیا، دوزخ کا انکار کیا، فرشتوں کا انکار کیا، یہاں تک کہ معراج اور حضور کے معجزات کا بھی انکار کیا. دوسری طرف انگریز اور ہندو مل کر مسلمانوں کے شعار کو مٹانے کی کوشش کرتے رہے. ایک زمانہ آیا کہ گائے کی ذبح پر پابندی لگ گئی، کوئی کرتا تھا اس کو قتل کر دیا جاتا تھا. لیکن اور بھی شعار مسجدوں کو مٹانے کی کوشش کی گئی، بہت کچھ کرنے کی کوشش کی. احمد رضا نے ایک جو سب سے بڑا کام کیا، اگرچہ ان کے ساتھ کے اور بھی علماء تھے انہوں نے بھی کام کیا، یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں کیا، لیکن سب سے زیادہ کام اسلام کو ڈیفینڈ کرنے کا یا اسلام کو اپنی شکل میں پیش کرنے کا، یا یوں کہیے کہ تجدید اسلام، تجدید دین کا جو سب سے بڑا فریضہ انجام دیا کسی شخصیت نے برصغیر کے اندر اس دوران 1856 سے لے کر 1921، اس کا نام ہے احمد رضا خان قادری بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، جن کو محبت میں نہیں، ان کو عقیدت میں نہیں، ان کی کام کی بنیاد پر ان کو اعلی حضرت کہا جاتا ہے. جیسے میں نے کہا نا کہ وہ تمام حضرت ہیں مفتی، لیکن ان مفتیوں میں جب ایک اعلی ہوا وہ اعلی حضرت ہو گیا، یعنی مفتی ہیں سب، وہ حضرت ہیں، لیکن سب سے اعلی جو ہے وہ اعلی حضرت ہو گئے. اس لحاظ سے ان کو اعلی حضرت کہتے ہیں، مطلب محبت میں نہیں، آپ کہہ لیں کسی کو محبت، ہمیں اعتراض نہیں ہے، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کسی فیلڈ میں آپ آ جائیں، ابھی گفتگو میں زیادہ تفصیل نہیں کر رہا، میں تو کسی کی بات کر رہا ہوں، اگر شاعری میں بھی آپ چلے جائیں گے تو شاعری کے اندر نعت شاعری جو آپ کی ہے، اس سے بڑھ کر کسی بھی عالم دین نے نعتیہ شاعری نہیں کی ہے. لہذا ان تمام نعت گو شاعر جو حضرت تھے، ان میں حضرت احمد رضا اعلی حضرت قرار پائے. اس تمام تعلیمات کو فروغ دینے کے لیے کراچی کے اندر 1980 میں چند اہل علم جمع ہوئے، ان میں پروفیسر ڈاکٹر مسعود احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جن کا 2008 میں وصال ہوا، حضرت شمس الاعظم سنسبری رحمۃ اللہ علیہ جو برصغیر کے بہت بڑے فارسی اردو ادب کے آدمی تھے، ان کا 1997 میں انتقال ہوا، مفتی تقدس علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے حمید صاحب کے داماد بھی تھے اور ان کے خلیفہ بھی تھے، ان کا وصال ہوا 1887 میں، اور ہمارے ریاست علی قاضی رحمۃ اللہ علیہ 1991 میں انتقال ہوا. یہ افراد وہ تھے جو بیٹھے اور انہوں نے تعلیمات رضا کو فروغ دینے کے لیے کراچی میں 1980 میں ایک ادارہ قائم کیا اور اس کا نام رکھا ادارہ طریقات امام احمد رضا. یعنی قائم شدہ ہے یہ 1980 سے، اور اس کے بانی ہیں سید ریاست علی قادری رضوی نوری بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، یہ بریلوی شریف کے تھے، انہوں نے قائم کیا. ان افراد نے جب قائم کیا تو اب اس فروغ دینے کے لیے چار اہم کام کیے گئے. اول کام یہ کیا گیا کہ ہر سال ایک امام احمد کانفرنس منعقد کیا، جس میں ارباب حل عقد کو بلایا جائے اور دانشوروں کو بلایا جائے، بڑے بڑے مشائخ علماء کو بلایا جائے، اور یہ سلسلہ شروع ہو گیا 1981 سے، پہلی کانفرنس 1981. ساتھ میں یہ بھی طے ہوا کہ سال میں ایک ہم سالنامہ جاری کریں گے اور اس کا نام ہوگا معارف رضا. لہٰذا 1981 میں پہلا شمارہ اس کا شائع ہو گیا معارف رضا کے نام سے، جس میں بہترین مقالات جو ہے وہ شائع ہوئے، جو پڑھے گئے تھے کانفرنس میں وہ بعد میں شائع ہوئے. اور یہ سلسلہ 1980 سے 81 شروع ہوا، وہ الحمدللہ آج تک جاری و ساری ہے. درمیان میں 1986 میں جب یہ ادارہ بالکل اسٹیبلش ہو گیا تو وہاں پر ایک مجلہ امام احمد کانفرنس کا انعقاد ہوا، جو کانفرنس کے موقع پر پیغامات آتے تھے ان سب کو اکٹھا کر کے ان کے چھوٹے آرٹیکل کے ساتھ شائع کیا گیا اور اس کا نام رکھا گیا مجلہ امام احمد کانفرنس. اور 1986 سے ہر سال وہ کانفرنس شائع ہوتا ہے اور آج تک وہ شائع ہو رہا ہے. پھر ایک اور کام ہوا سن 2000 کے اندر. 2000 میں کام یہ ہوا کہ اب کیونکہ ہمارا ماشاءاللہ کام بہت بڑھ گیا تھا، لوگوں کی ڈیمانڈ بہت بڑھ گئی تھی، لوگ بہت کچھ چاہتے تھے، لہٰذا ہم نے سال نامے کی بجائے اب ہم نے 2000 سے ماہنامہ معارف رضا کا اجرا کیا، جو الحمدللہ پچھلے 23 سال سے جاری و ساری ہے. یہ ہماری وہ اچیومنٹ ہے جو ہم نے کی اب تک. اور ان سب کے اندر یہ جو چار ہمارے بنیادی پلر میں نے ذکر کیا، انہوں نے کام کی ابتدا کی تھی. اور جو پہلا ظاہر بات ہے
80 سے لے کر 85 تک سارا کا سارا کام جو ہے وہ گھر میں بیٹھ ہوتا تھا، نہ کوئی آفس تھا نہ کوئی مجلس تھی، لیکن مجلس عمل پہلی بنی 1986 میں. 1986 میں پہلی مجلس عمل بنی، مجلس نظامہ کہہ لیجیے، مجلس جو بھی نام لے لیں، بہرحال پہلی کیبنٹ بنی ادارے تحقیقات امام مہدی کی. اس کے سرپرستوں میں، سرپرست اعلیٰ کے اندر مفتی تقی الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مولانا شمس بروی رحمۃ اللہ علیہ، ڈاکٹر مسعود رحمۃ اللہ علیہ، میرے والد ماجد شیخ حمد اللہ قادری حشمی رحمۃ اللہ علیہ، یہ ان کے سرپرست، اور سیٹ حبیب احمد یونین والے، یہ ہمارے سرپرستوں میں تھے. اور ہمارے ریاست علی قادری رحمۃ اللہ علیہ بانی صدر قرار پائے، اور یہ فقیر اس وقت مجید اللہ قادری جو شاید 38 سال کا تھا اس وقت جنرل سیکرٹری بنا تھا اور مارکیٹ کا ایڈیٹر بنا تھا. یہ کام جو ہے وہ چلتا، اور بھی ہمارے بہت سارے احباب تھے اس وقت، ہمارے جیلانی صاحب بھی تھے، ہمارے عبداللطیف قادری صاحب بھی تھے، وجاہت القادری صاحب بھی تھے، یہ ہمارے بہت سارے اور بھی ہمارے اس کیبنٹ کے اندر موجود تھے جنہوں نے پہلی کیبنٹ کے اندر حصہ لیا تھا. لیکن فقیر اس وقت جو ہے جنرل سیکرٹری تھا اور صدر ریاست القادری صاحب تھے. اس کے سلسلہ چلتا رہا. 1991 میں اچانک ہمارے ریاست علی صاحب کا انتقال ہو گیا، تو وجاہت رسول قادری صاحب جو وزارت رسول قادری کے بیٹے اور جو ہدایت رسول قادری کے پوتے ہیں، اعلی حضرت کے خلیفہ ہدایت رسول کے پوتے ہیں، وہ صدر ادارہ بنے. اور 1992 سے لے کر 2018 تک مسلسل ہمارے صاحبزادہ وجاہت القادری اس ادارے کے صدر رہے، اور میں جنرل سیکرٹری اور ایڈیٹر ہی رہا. جب وہ بیمار ہو گئے 18 میں، تو پھر مجھ کو انہوں نے صدر بنا دیا، اور وہ پھر 2019 میں ان کا وصال ہو گیا. اب ظاہر بات ہے کہ اس وقت صورت حال یہ ہے کہ جو سب میرے کیبنٹ جو کام کر رہی ہے اس میں ہمارے صدر یہ گناہگار ہے، ہمارے سید مفتی سید زاہد سرحد قادری صاحب جنرل سیکرٹری ہیں، نائب صدور کے اندر ہمارے حامد حسین صاحب ہیں، نائب صدر ایک ہمارے ندیم قادری صاحب ہیں، ہمارے جوائنٹ سیکرٹری جو ہیں ڈاکٹر یونس قادری صاحب ہیں، ہمارے فائنینس سیکرٹری جو ہیں ہمارے امتیاز فاروق صاحب ہیں، اور ہمارے جو دیگر ممبران مفتی ندیم صدیقی صاحب، اور ہمارے اطہر قادری صاحب، مخصوص حسین اویسی صاحب، یہ نام. اچھا، ہمارا اب ظاہر بات ہے جب یہاں زمانہ آ گیا تو ہم نے پھر اس سال یہ ڈیسائیڈ کیا کہ 105واں عرس آ رہا ہے، اور اس 105ویں عرس سے پہلے پہلے ہمیں ایک بہت عظیم شخصیت سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا، اور وہ تھے جناب جواد، وہ ہیں جواد رضا قادری ابن حمید رضا قادری ابن حماد رضا قادری ابن حجت اسلام حامد قادری ابن احمد رضا قادری، یعنی اعلیٰ حضرت علیہ کے پوتے جو ہیں جواد رضا، وہ ہمیں ملے. وہ پاکستان میں پیدا ہوئے، پاکستانی آرمی میں کرنل حیثیت سے انہوں نے کام کیا، اس کے بعد آرمی کا سوشل میڈیا سیل انہوں نے 12 سال چلایا. اس ایکسپیرئنس کے بعد جب وہ ریٹائر ہوئے تو ان سے ہماری ملاقات ہو گئی. انہوں نے کہا کہ اب میں چاہتا ہوں کہ اعلیٰ حضرت پر ڈیجیٹل جتنا بھی ان کا آپ کا ڈیٹا ہے نا، اس کو انٹرنیٹ پہ لے کر جائیں گے، اور اعلیٰ حضرت کے تمام آپ کا جو 45 سال کا جو آپ کا تحریری مواد ہے اس کو ہم سوشل میڈیا پر لگائیں گے. اس کے لیے انہوں نے ہم سے کہا کہ اس کا ایک سیل قائم کیا جائے. ہم نے سیل قائم کیا، سوشل میڈیا سیل، اور اب ہم یوٹیوب چینل کا اجرا کرنے جا رہے ہیں. تو یہ ساری کاوشیں جو ہیں پیچھے ہمارے جواد رضا صاحب کی ہیں. ان کا ساتھ ہمیشہ دیا ہمارے اثر قادری صاحب نے اور فیصل بندگی صاحب نے، یہ ان کی ٹیم کا حصہ. یہ تین افراد ہیں جو پچھلے 3 مہینے سے بہت زیادہ محنت کر رہے تھے، اور اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اس چینل کا ابتدا یا افتتاحیہ کرنے جا رہے ہیں. انشاءاللہ یہ 25 صفر سے یہ آن روڈ ہو جائے گا. اس کی اوپننگ سیرمنی انشاءاللہ ہم کرنے جا رہے ہیں 9 ستمبر کو، آن لائن کریں گے. یقیناً آپ اس کو دیکھتے رہیے گا. یہ ہمارے انشاءاللہ اس میں پھر آپ مختلف چیزیں دیکھتے رہیں گے. ہم نے اسے مختلف شعبے بنا دی ہیں، اس کے اندر کتابیں بھی ہوں گی، پی ڈی ایف شکل میں بھی ہوگی، اس کے اندر اشتہار کی شکل بھی ہوگی، اس میں پوسٹر کی شکل بھی ہوگی، اس میں شارٹ ریلس بھی ہوں گی، اس کے اندر شارٹ کلپس بھی ہوں گے، اور طویل چیزیں بھی ہوں گی، سب ایک دوسرے کے ساتھ لنک ہوں گے. آپ انشاءاللہ بہت پور طریقے سے تعلیمات رضا سے بہرابر ہوں گے. اور یہ ہمارے نوجوان نسل کے لیے ہم نے ایک ان کو چراغ دکھانے کی کوشش کی ہے کہ یہ علم کا اصل چراغ ہے. اس لیے کہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ وہ عالم دین ہے جو ہمیں اللہ کی محبت سکھاتے ہیں، اللہ کے رسول کی محبت سکھاتے ہیں، رسول کے صحابہ کی محبت سکھاتے ہیں، رسول کے اہل بیت محبت سکھاتے ہیں، رسول کے علماء کی محبت اور ادب سکھاتے ہیں. وہ خود بہت بڑے شیخ سریکت تھے جو اعلیٰ رسول قادری رحمۃ اللہ سے مرید تھے، اور انہوں نے
جو دنیا میں کام کیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش ہوتا رہے گا. میں آپ سب کا انتہائی ممنون مشکور ہوں اور میں اپنی پوری ٹیم کا مینجمنٹ کا وہی مشکور ہوں جن کے توسل جن کی محنت سے جن کی کوششوں سے الحمدللہ اس ہم قابل ہوئے ہیں اور ہم اس چینل کو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. ہمیں آپ یقیناً ہماری جو کوتاہیوں سے آگاہی دیجیے گا تاکہ ہم کوتاہیوں کو دور کر کے ہم بہتر سے بہتر مواد آپ کے سامنے پیش کر دیں. آپ کی رائے کو ہم یقیناً قبول کریں گے, ہمارے لیے قابل قبول ہوگی, ہم اس کو اپنے لیے باعث برکت سمجھیں گے. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو صراط مستقیم عطا فرمائے اور جو 1272 کے عدد ہیں وہ پھر ذہن نشین کر لیجئے کہ 1272 میں اللہ تعالی نے اس شخصیت کے لیے یا اس جیسی شخص کے لیے قرآن میں کیا فرمایا ہوا ہے. فرماتا ہے کہ ہم نے یہ ہیں جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے ایمان نقش کر دیا اور ہم نے اپنی روح کی طرف سے ان کی مدد کی. تو مدد کیسے ہوئی کہ ایک شخص جو 55 سال لکھتا ہے اتنی مدد ہوئی کہ 55 سال میں 1000 کتابیں لکھ لی, اتنی مدد ہوئی کہ جس نے سلام لکھا مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام اتنا مقبول ہوا, اتنا مقبول ہے اور ہمیشہ مقبول رہے گا کہ آج دنیا کے 5 بر اعظموں میں اگر کوئی سلام گونجتا ہے اور الفاظ گونجتے ہیں 5 بر اعظموں میں وہ ہے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بزم ہدایت لاکھوں سلام, جسے آخر میں وہ کہتے ہیں مجھ سے خدمت کے قصی کہیں ہاں رضا, مجھ سے خدمت کے قصی کہیں ہاں رضا, میں کہوں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. وما علینا الا البلاغ المبین.